رسول الله رسول الله طال بي الحنين وأرق موجتي شوق الدفي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے قابل قدر معزز سامعین اور عزیز ساتھیوں، آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت مبارکہ کا ایک جز تلاوت کیا ہے، اور آج اسی آیت کے مضمون کے متعلق چند گزارشات پیش کرنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے صحیح صحیح نفع بخش باتیں بیان کرنے کی اور پھر ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پچھلے جمعت المبارک میں ہم نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر آخرت کا اور دنیا میں آپ کی مبارک زندگی کے جو آخری ایام ہیں ان کا تذکرہ شروع کیا تھا، اور یہ بات تو یقیناً ہم سب کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے مشہور اور معروف ہے، اور دنیا میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جو اس کا انکار کر سکے کہ جس نے جو انسان اس دنیا میں آیا پھر اسے اس دنیا سے جانا ہے. جن لوگوں نے اللہ کے وجود کا انکار کیا، اپنے خالق کے وجود کا انکار کیا یا کر رہے ہیں، اب بھی ایسے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا خود بخود بن گئی، اس کا کوئی خالق نہیں ہے، کوئی مالک نہیں ہے، لیکن وہ لوگ بھی موت کا انکار نہیں کر سکتے. انہیں بھی بالآخر اس بات کو ماننا ہے کہ جی موت ایک حقیقت ہے، جس تناظر میں بھی مانے، لیکن بہرحال دنیا کا ہر شخص اس بات کا قائل نظر آتا ہے کہ جو اس دنیا میں وجود آیا بالآخر اس نے دنیا سے چلے جانا ہے. اور ہمارے لیے اور آپ کے لیے سب سے زیادہ جس مبارک ہستی کی اہمیت ہے وہ ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. جب آپ اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے نہیں آئے تو پھر کائنات میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے آ سکے. تو بہرحال ہم تذکرہ کر رہے تھے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری ایام میں بیمار ہوئے، ازواج مطہرات کی عدل اور انصاف کے ساتھ باریاں پوری فرما رہے تھے کہ ازواج مطہرات نے خود اجازت دی اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام المومنین سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر منتقل ہوئے، اور پھر خیبر میں جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر کھلایا گیا تھا اس کے اثرات پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر ظاہر ہوئے، اور آپ کی طبیعت روز بروز خرابی کی طرف اور کمزوری کی طرف جانے لگی. اسی اثنا میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبے کے لیے تشریف لے گئے مسجد نبوی میں، اور اس خطبے کا ہم تذکرہ کر رہے تھے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند باتیں اس آخری خطبے میں جب مسجد نبوی میں منبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ آخری مرتبہ جلوہ افروز ہوئے، تو آپ نے جو باتیں ارشاد فرمائیں
وہ یہ تھی کہ اللہ یہود اور نصارہ پر لعنت کرے کہ انہوں نے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، اور فرمایا اے میری امت کے لوگوں، میری قبر کو سجدہ گاہ مت بنانا۔ یہ وہ جملہ ہے جو آخری ایام میں کئی مرتبہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اس کا تذکرہ کیا ہے، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے زیادہ خدشہ اور سب سے زیادہ خطرہ ہے وہ اسی سے ہے کہ امت مسلمہ اللہ کی وحدانیت اور توحید میں کسی کو شریک نہ کر سکے۔ فرمایا تم میری قبر کو سجدہ گاہ مت بنانا۔ اور ام المومنین سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ پھر آپ کے اس خدشے کو، آپ کے اس خطرے کو، یا آپ کی اس خواہش کو اللہ رب العزت نے اس طور پر پورا فرمایا کہ آپ کا مقبرہ، آپ کا آخری مقام ایک مکان کے اندر، اس کو ظاہر ہی نہیں ہونے دیا کہ کوئی سجدہ کرے یا اس کے سامنے جھکے۔ آج بھی ہم جاتے ہیں تو بھائی روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے باادب ہو کر، اور یہی طریقہ ہے، جب آپ تشریف لے جائیں، اللہ ہم سب کو بار بار زیارت نصیب فرمائے، تو انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ، اس احساس کے ساتھ کہ ہم کائنات کی سب سے اعلیٰ اور افضل اور اپنے سب سے زیادہ محبوب شخصیت پر سلام اور درود پڑھنے کے لیے آئے ہیں، اور وہ ہمارے اس درود اور سلام کو سن رہے ہیں، اور یہ وہ مقام ہے جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں، تو انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ، بالکل اس طرح جس طرح دنیا کا کوئی بہت ہی زیادہ ایسا شخص جس سے آپ کے کائنات سے سب سے زیادہ محبوب ہے اور جسے ادب پسند ہے، جب آپ اس کے بارگاہ میں جائیں، جب اس کے سامنے جائیں، تو کتنا ادب ہونا چاہیے۔ اس طریقے سے آج ہمارے بہت سے ساتھی جاتے ہیں، اللہ معاف فرمائے، کہ کیمرہ ہے کسی کے پاس، کیا ہے، کوئی اندر یوں جھانک رہا ہے، ٹھیک ہے، محبت اپنی جگہ، لیکن ادب کا بھی تو ایک تقاضا ہے، پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کیا کرنے کے لیے آئے ہیں، بس آتے ہیں گزر جاتے ہیں، بس اللہ معاف فرمائے۔ بہت ہی ادب، ایسا ادب کہ لوگ سمجھے کہ یہ کوئی مردہ ہے، ہل جل بھی نہ پائیں، اس طرح ادب سے وہاں کھڑے ہو کر ہمیں سلام بھی پڑھنا ہے، درود بھی پڑھنا ہے، اور اللہ سے التجائیں اور دعائیں بھی کرنی ہیں۔ تو بہرحال ام المومنین سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ نے آپ کے اس خطرے کو اس طرح سے ختم فرمایا کہ آپ کی قبر مبارک، آپ کے آخری مقام لوگوں کی نظروں سے اوجھل کر دیا، نہ کوئی کسی کو نظر آئے، نہ کوئی جھکے، آپ کو سب سے زیادہ خطرہ اسی چیز سے تھا۔ فرمایا آخری دنوں میں بار بار فرمایا کہ تم یہود اور نصارہ کی طرح نہ ہو جانا، کہ تم انبیاء کی قبر کو، میری قبر کو سجدہ گاہ بنا لو۔ جب پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر سجدہ گاہ نہیں بن سکتی، تو پھر کسی بھی بزرگ اور کسی بھی اللہ والے کی قبر سجدہ گاہ نہیں بن سکتی۔ ہاں ہم جائیں گے، ان کے لیے دعائے مغفرت بھی کریں گے، ان کی زیارت، ان کی قبر کی زیارت بھی کریں گے، لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم وہاں جا کے اس طرح کا عمل کریں جو اللہ کے لیے جائز ہے، اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ تو ایک تو یہ فرمایا، دوسرا فرمایا کہ بھائی انصار صحابہ یہ میرے رفیق ہیں، میرے ساتھی ہیں، انہوں نے میری مدد کی۔ ایک وقت آئے گا کہ انصاری صحابہ، اسلام اس تیزی سے پھیلے گا کہ انصاری صحابہ آٹے میں نمک کی مقدار تک رہ جائیں گے۔ فرمایا میرے پاس جو بھی حکمران آئے، جس کے پاس بھی اقتدار آئے، میں اسے وصیت اور نصیحت کرتا ہوں، انصار صحابہ کے ساتھ حسن سلوک کرے، اور اگر ان میں سے کسی سے کوئی غلطی ہو جائے اسے درگزر کرے۔ تو انصاری آج بھی مدینہ منورہ میں، الحمدللہ عرب کے لوگوں میں یہ بات ہے کہ ان کے نسب محفوظ رہتے ہیں، ان کے انصاب ان کے ہمارے میں ہیں، ابھی اب تو الحمدللہ بہت سے لوگوں کے نسب محفوظ رہتے ہیں، تو آج بھی
جب آپ مدینہ جائیں یا کہیں بھی آپ کو پتہ چلے کہ کوئی انصار ہے، کوئی انصاری صحابہ سے تعلق رکھتا ہے، اس کی خاندان کے ساتھ اگر آپ حسن سلوک کرتے ہیں، اس کی تعظیم کرتے ہیں، تو یہ بھی باعث برکت ہے، یہ بھی باعث، اگر کسی کی کوئی ضرورت ہے آپ نے پوری کر دی۔ یا اہل مدینہ میں ویسے ہی صدقہ اور خیرات، یہ سب لوگ پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کے ہیں، اور اس شہر میں رہ کر ہمیں ان لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرنا ہے۔ اور پھر فرمایا، ایک یہ بات بھی جو ہم نے تذکرہ کر دی تھی کہ کسی کا کوئی بدلہ مجھ سے باقی ہے تو وہ لے لے۔ اور اس کے علاوہ پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص دنیا میں ایسا ہے جسے اللہ نے یہ اختیار دیا کہ دنیا کی جتنی زیب و زینت، جتنا مال اور دولت لینا چاہے لے لے، یا پھر وہ میری بارگاہ میں آ کر میں نے جو اس کے لیے رکھا ہے اسے لے لے۔ اللہ نے ایک شخص کو اختیار دیا، اور یہ انبیاء ہوتے ہیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بہت سی روایات ایسی ہیں، فرمایا کہ انبیاء کو اللہ یہ اختیار دیتے ہیں دنیا سے جانے سے پہلے کہ بھائی تم دنیا میں مزید رہنا چاہتے ہو تو رہ لو، اور اگر اللہ کے ہاں آنا چاہتے ہو تو آ جاؤ۔ اور ام المومنین سیدنا عائشہ فرماتی ہیں، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے یہ حدیث بھی سنی ہے مرض الوفات میں، نہیں اس سے پہلے، کہ بھائی انبیاء کو اللہ ان کا مقام آخری عمر میں دکھا دیتے ہیں کہ جنت میں آپ کا یہ مقام ہے، اور پھر انہیں یہ اختیار دیتے ہیں۔ تو بہرحال پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک اللہ کا بندہ ایسا ہے جسے اللہ نے یہ اختیار دیا کہ تم میرے پاس آ جاؤ اور میری نعمتوں کو حاصل کر لو، یا دنیا میں رہو اور جو کچھ دنیا میں چاہتے ہو لے لو، اس بندے نے اللہ کو پسند کر لیا۔ نے کہا دنیا نہیں چاہیے۔ رابی فرماتے ہیں، ہمیں تو سمجھ بھی نہیں آئی، ہر قسم کے لوگ، ہمیں تو نہیں سمجھ میں آئی۔ صدیق اکبر ایک کونے میں بیٹھے تھے، آپ زار و قطار رونے لگے اور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، میرے والدین آپ پر فدا ہوں، میرے والدین آپ پر فدا ہوں۔ وہ سمجھ گئے کہ معاملہ کیا ہے، کہ آپ اپنی دنیا سے واپسی کا اعلان فرما رہے ہیں۔ ایک صحابی فرماتے ہیں، میں نے جب یہ بات سنی اور میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھا، صدیق اکبر کے بارے میں کہتے ہیں، میں نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ یہ ایک بوڑھا جب اس نے یہ بات سنی، زار و قطار رونے لگا اور کہنے لگا کہ میرے باپ آپ پر فدا ہوں، میری اولاد آپ پر فدا ہو یا رسول اللہ۔ تو میں نے کہا یہ عجیب شخص ہے، یہ عجیب شخص ہے، اللہ کے پیارے پیغمبر خطاب فرما رہے ہیں، یہ نیچے سے آواز دے رہا ہے۔ میں نے کسی سے پوچھا یہ کون ہے، انہوں نے کہا بھائی خاموش، یہ صدیق اکبر ہیں، یہ صدیق اکبر ہیں، بھائی تم نہیں جانتے۔ بہرحال جب پیارے محبوب نے صدیق اکبر کی یہ حالت دیکھی اور اسی خطاب میں فرمایا کہ صدیق اکبر کے مجھ پر اتنے احسانات ہیں اور مجھے یہ اتنا پیارے ہیں کہ میں نے، اگر یہ بات نہ ہوتی کہ میں اللہ کے علاوہ کسی کو خلیل بنا سکتا تو میں صدیق اکبر کو اپنا خلیل بنا لیتا، تو محبوب بنا لیتا، لیکن یہ کہ میرا خلیل اور میرا محبوب صرف اللہ ہے۔ لیکن یہ بات میں ضرور کہتا ہوں، کائنات میں جتنے بھی کسی نے مجھ پر احسانات کیے، میں نے سب کا بدلہ دے دیا، صدیق اکبر کے علاوہ اس کا بدلہ اسے اس کا رب ہی دے گا۔ اور اسی میں فرمایا کہ مسجد میں جتنے بھی صحابہ کے گھر کے دروازے کھلتے ہیں، سارے دروازے بند کر دیے جائیں صدیق اکبر کے علاوہ۔ صدیق اکبر کو اجازت ہے کہ ان کے گھر کا دروازہ مسجد نبوی میں کھلے، اس کے علاوہ جتنے بھی سائٹ کے گھر ہیں، مسجد کے اندر اب دروازہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے، سب کے دروازے بند کر دیے جائیں۔ یہ ہے وہ خطبہ جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل آخری مرتبہ جب ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ تشریف فرما تھے، آپ نے ارشاد فرمایا۔ بہت سے لوگوں نے اس کے علاوہ بھی اس کے الفاظ بیان کیے ہیں،
اور اس کے بعد پھر آپ اسی طرح سہارے کے ساتھ اپنے حجرہ مبارک میں تشریف لے گئے اور پھر صدیق اکبر امامت فرماتے رہے۔ صحابہ آپ کی عیادت کے لیے، جو مسنون طریقہ ہے ہمارا اور آپ کا بھی کہ کسی بیمار کی عیادت کرنا، مسلمان کی عیادت کے لیے جانا، یہ سنت بھی ہے اور واجب بھی ہے، جانا چاہیے تعلق والوں کے ساتھ۔ صحابہ آیا کرتے تھے اور آپ کی عیادت فرمایا کرتے تھے۔ جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں 3 دن پہلے آپ کی وفات سے شاید جب وہ تعزیت کے لیے، عیادت کے لیے گئے تو فرمایا میں نے سنا پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کسی شخص کی بھی موت اس حالت میں آئے کہ وہ اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھتا ہو، تم اس حالت میں تمہیں موت آنی چاہیے کہ تم اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھتے ہو۔ حسن ظن سے مراد یہ ہے کہ اچھا گمان اللہ، ویسے ہی ایک حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں جو بندہ میرے ساتھ گمان رکھتا ہے میں اسی طرح اس کے لیے ہو جاتا ہوں، جو اچھائی کا گمان رکھے گا اس کے لیے میں اچھا ہوں۔ تو پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری موت اس حالت میں آئے کہ تم اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھتے ہو۔ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر انسان اور مسلمان اللہ کے ساتھ حسن ظن نہ رکھے تو پھر باقی اس کے لیے رہا ہی کیا ہے، اور حسن ظن کے پیدا ہونے کا طریقہ ہے نیک اعمال۔ تو اسی حدیث میں گویا کہ ہمیں یہ بھی نصیحت ہے کہ اگرچہ موت کا وقت تو میں بھی نہیں بتا سکتا، آپ بھی نہیں بتا سکتے، لیکن اگر ایسا شخص ہے جس کے پاس موت کے آثار آ گئے، اور موت کے بہت سے آثار ہیں، موت کے آثار کیا ہیں، ایک تابعی بزرگ فرماتے ہیں جس کے گھر میت ہو گئی، جس کے محلے میں میت ہو گئی، یہ بھی آپ کے لیے موت کا اثر ہے کہ بھائی تیری موت بھی آنے والی ہے۔ کسی کا بال سفید ہو گیا، یہ بھی موت کا آثار ہے کہ بھائی اب آ گیا۔ کسی کا بیٹا جوان ہو گیا اور اس کے کندھے کے برابر ہو گیا، یہ بھی ایک اثر ہے بھائی اب تیری روانگی قریب ہے۔ اور یہ تو ویسے ہی کہا نا، ویسے تو ہمیں اور آپ کو کیا پتا کہ موت کب کہاں آنی ہے، تو ہمیں ہر وقت اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھنا ہے۔ اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھنا ہے، یہ بہت بڑی عبادت ہے، اور یہ عبادت پیدا ہوتی ہے نیک اعمال سے، ذکر اور اذکار سے۔ جب انسان نیکی کی طرف مائل ہوتا ہے خود بخود اس کا ایمان اور اعتقاد اللہ کے ساتھ بڑھنے لگتا ہے، اور گناہوں کی جو نحوستیں بیان کی جاتی ہیں، اگر ساری نحوستوں کو ایک طرف بھی کر دیا جائے، گناہ کی سب سے بڑی نحوست یہ ہے کہ وہ انسان کو اللہ کے ساتھ حسن ظن سے روک دیتی ہے۔ اگر کوئی بڑے سے بڑا گناہ گار بھی ہو، اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھتا ہو، اس کی نجات کے لیے یہ بھی کافی ہو سکتا ہے، باقی خاتمہ تو اللہ جانتے ہیں۔ ایک بزرگ نے کشف ہوا، اور یہ کشف جو ہے یہ کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن ایک بابرکت عمل بتانے کے لیے میں بتا رہا ہوں۔ ایک بزرگ کو کشف ہوا اور انہوں نے دیکھا کہ بھائی ان کے علاقے کا، محلے کا، یہ جو بھی تھا، ایک بہت ہی بڑا گناہ گار انسان مر گیا، اور مرنے کے بعد اسے دیکھا کہ بھائی بہت ہی اچھی عمدہ حالت میں جنت میں گھوم پھر رہا ہے۔ انہوں نے بڑے حیران ہوئے، انہوں نے کہا بھائی تو لوگ تو تیرے بارے میں یہاں پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں اللہ معاف فرمائے، اگر کوئی مر جائے اس کی نیکیوں کا تذکرہ ہونا چاہیے، اس کی برائیوں کو بھول جانا چاہیے۔ کہا بھائی تو جنت میں گھوم رہا ہے، یہاں تو لوگ تیرے بارے میں کیا کیا کہہ رہے ہیں۔ کہنے لگا کہ جب مجھے اللہ کی بارگاہ میں لے جایا گیا، اللہ نے کہا بھائی تو ایسا شخص ہے کہ لوگ تیرے بارے میں یہ بھی کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں، یہ بھی کہتے ہیں، اب تو بتا تو میرے بارے میں کیا کہتا ہے۔ پہلے اس کو اس کے سارے گناہ گنا دیے، بھائی لوگ تیرے بارے میں یہ کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں، یہ، اب تو میری بارگاہ میں آ گیا، اب تو کہے کہ تو میرے بارے میں کیا کہتا ہے۔ اس نے کہا اللہ میں آپ کی بارگاہ میں آ کے کیا کہہ سکتا ہوں، علاوہ اس کے
جو اتنا بڑا سخی ہو جس نے سخاوت پیدا کی اس کے گھر جو آ جائے وہ خالی ہاتھ نہیں جاتا. یہ ہے حسن ظن. بولا اچھا یہ چاہ یہ کہتا ہے جا پھر تو جا, تیری نجات اسی کے لیے اسی میں ہے. تو بھائی نیک اعمال سے حسن ظن بڑھتا ہے, اور اگر انسان گناہگار بھی ہو سیاہگار بھی ہو اللہ کا نافرمان بھی ہو, یہ چیز ایسی ہے جو اس کے دل میں خٹکا پیدا کرتی ہے, لیکن پھر بھی کوشش یہ کرنی چاہیے. گناہ بے شک ہزاروں کی تعداد میں کیجئے لیکن اللہ سے مایوسی اختیار نہ کیجئے. یہ خود اللہ نے قرآن میں فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, جن لوگوں نے اپنے اوپر ظلم اور تشدد کیا, تشدد تو نہیں اپنے اوپر ظلم کیا, اسراف کیا, اپنے آپ کو گناہوں کی زندگی سے آلودہ کر لیا, ان لوگوں سے بھی کہہ دو لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. لیکن گناہ بہرحال ایسی چیز ہے جو انسان کو اللہ سے مایوس کر دیتے ہیں. ایک اور واقعہ بھی اسی کا سناتا ہوں. ایک شخص کی موت کا وقت قریب آ گیا, گناہگار تھا. ایک گناہگار یہ بھی تھا جس کا تذکرہ بھی ہوا, ایک اور گناہگار بھی ہے. موت کا وقت آ گیا, لوگوں نے کلمے کی تلقین کی اور کہا بھائی اگر کوئی فوت ہو رہا ہو, ہمارے وہاں ہم پڑھتے نہیں ہیں نا, ہم کہتے ہیں جی موت کی وفات پانے والے شخص کو ایمان کی کلمے کی تلقین کرو. تلقین ہم کیا کہتے ہیں اس کو, کہتے ہیں جی کلمہ پڑھ لے کلمہ پڑھ لے. بھائی یہ طریقہ نہیں ہے. اگر کوئی شخص مومن ہے اگرچہ اس نے آخری لمحات میں کلمہ نہیں پڑھا پھر بھی مومن ہے, یہ نہیں ہے کہ کلمہ نہ پڑھنے سے وہ کوئی کافر ہو گیا, نعوذ باللہ. مومن تو مومن ہی رہے گا. جس نے بچپن میں ایک مرتبہ بھی کلمہ پڑھا ہو, چلو 6 سال کی عمر میں, اگر وہ 70 اور 80 سال کی عمر میں بھی مر جائے اور اسی کلمے پر قائم ہو تو وہ 6 سال والا کلمہ بھی اس کے لیے کافی ہے. مومن ہے وہ, گناہگار اپنی جگہ ہوگا لیکن مومن ہے جب تک کہ وہ کلمے کا انکار نہ کر دے, نعوذ باللہ, جب تک انکار نہ کر دے. تو موت مرنے والے کو کلمے کی تلقین آپ جانتے ہوں گے کیسے کرنی چاہیے, اس کے سامنے کلمہ پڑھنا چاہیے. اس کو نہیں کہنا چاہیے تو پڑھ پڑھ پڑھ, اگر اس نے کہہ دیا میں نہیں پڑھتا نعوذ باللہ تو بھائی آپ نے تو غلط, یہ کیسا کام کیا آپ نے, مومن کو کلمے کا انکار کروا دیا. بھائی اس کی حالت کیا ہے ہم اور آپ تو نہیں جانتے نا. تو اس کے سامنے کلمہ پڑھنا چاہیے, اس کو کہنا نہیں چاہیے کلمہ پڑھ لو بھائی کلمہ پڑھ لو. بھائی وہ کیسے پڑھ لے, وہ بےچارے موت کی سختی میں ہے, وہ اس کے سامنے پڑھیں, اس کی برکت سے وہ خود بخود پڑھے گا. تو ایک گناہگار کو کہا گیا اسی طرح بھائی کلمہ پڑھ لو, یا لوگ اس کے سامنے کلمہ پڑھنے لگے. اب مایوسی دیکھیں, کہنے لگا جب میں صحت میں تھا, جب میں طاقت میں تھا, جب میں قوت میں تھا, میں نے اللہ کی نہیں سنی, آج اس نے مجھے پکڑ لیا وہ بھی میری نہیں سنے گا. جب میں صحت میں تھا, طاقت میں تھا, غرور میں تھا تو میں نے اس کی نہیں سنی, اور آج وہ بھی میری نہیں سنے گا. یہ ہے مایوسی. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں, مرض الوفات میں جو نصیحتیں کی امت کو, ایک نصیحت یہ بھی تھی کہ فرمایا اللہ کے ساتھ حسن ظن کی حالت میں تمہیں موت آئے. اور حسن ظن کیسے پیدا ہوتا ہے, نیک اعمال کے ساتھ, تلاوت کے ساتھ, ذکر کے ساتھ, اذکار کے ساتھ. اگر کچھ بھی نہیں تو اللہ کی رحمت کے واقعات پڑھتے رہیں, مسلسل پڑھتے رہیں, تاکہ کبھی بھی آپ کے دل میں یہ بات پیدا نہ ہو کہ اللہ میری مغفرت نہیں فرمائیں گے, نعوذ باللہ. یہ شیطان کا وسوسہ ہے کہ وہ مومن کو اتنا اللہ کی رحمت سے دور کر دیں کہ وہ کہے بھائی نہیں. اور پھر ہماری اندر یہ بھی عیب ہے, اللہ معاف فرمائے, ٹائم بھی کم ہے, عیب یہ بھی ہے کہ ہم نے اللہ کی رحمت کو بہت ہی محدود کر لیا. کوئی ظالم مر جاتا ہے, بجائے اس کے کہ ہم اس کے لیے دعائے مغفرت کہتے ہیں, کہتے ہیں اللہ تو اسے معاف نہیں کرے گا. بھائی تو کون ہوتا ہے, تو کون ہوتا ہے یہ کہنے والا کہ اللہ تو اسے معاف نہیں کرے گا. بھائی اللہ نے آپ کو کوئی ٹھیکے داری دی ہوئی ہے, کوئی آپ کی ضمانت دی ہوئی ہے کہ جو تو کہے گا. عبداللہ بن ابی منافق کا انتقال ہوا ہے,
اس کا بیٹا آیا اور پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، مومن ہے اس کا بیٹا، کہنے لگے میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اس کی نماز جنازہ پڑھائیں۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے۔ عمر فاروق راستے میں کھڑے ہوئے فرمایا نہیں بھائی، اس کی نماز جنازہ نہیں۔ پیارے محبوب نے فرمایا نہیں، جب تک اللہ مجھے منع نہ فرما دے میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ نہیں پڑھاؤں گا۔ آج تمہارے ایسے ایسے امام صاحبان ہیں، پتہ نہیں کہاں سے یہ لوگ آئے، میت سامنے رکھی ہوتی ہے کہ نماز جنازہ نہیں پڑھاؤں گا۔ بھائی تو کیوں نہیں پڑھائے گا؟ نماز جنازہ کیا ہے؟ اس کے لیے دعائے مغفرت ہے۔ بھائی آپ کو کس نے یہ اختیار دیا ہے کہ ایک مومن کا جنازہ آ گیا میں نہیں پڑھاؤں گا؟ بھائی تو اتنا بڑا، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کوئی آگے چیز نکل گیا کہ پیارے محبوب انکار نہیں کرتے اور میں اور تو انکار کر دیں کہ بھائی اس کی نماز جنازہ ہم نہیں پڑھیں گے، اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے۔ بھائی تم ہو کون؟ اللہ کی رحمت اتنی کم نہیں ہے۔ اور ایک اور واقعہ، چلیے واقعات کو چھوڑتے ہیں، ایک اور بات، اگر آپ کی وجہ سے اللہ نے کسی کی مغفرت فرما دی، آپ کی مغفرت تو خود بخود ہو گئی۔ جب تیری وجہ سے اللہ کسی کو معاف کر سکتا ہے تو جس کی وجہ سے معاف کیا کیا اس کی معافی نہیں ہوگی؟ سب کے لیے دعا کریں، جتنا بڑا گناہ گار کیوں نہ ہو مومن ہونا چاہیے، اس کا ایمان آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو بہرحال پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مرض وفات میں ہیں، ہفتے کے دن یا اتوار کے دن، اب ہم واقعات نہیں جانتے، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سختی تکلیف کی حالت میں ہیں، فرمایا قلم لے آؤ، تختی لے آؤ، میں تمہیں ایسی وصیت کر دوں تاکہ تم اس کے بعد کبھی بھی گمراہ نہ ہو سکو۔ صحابہ کی ایک جماعت موجود تھی، آپس میں اختلاف ہو گیا، بعض صحابہ کہنے لگے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مرض کی شدت کی وجہ سے یہ فرما رہے ہیں، ہمارے لیے اللہ کا قرآن کافی ہے، ہمارے لیے اللہ کا قرآن کافی ہے۔ آپس میں تنازع کی صورت پیدا ہو گئی، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آوازیں بلند ہونے لگیں، آپ غشی کی حالت میں تھے۔ جب آپ کو تھوڑا سا ہوش آیا آپ نے فرمایا چلو چھوڑ دو اور سب یہاں سے چلے جاؤ۔ تو یہ ہے مسلمانوں کا تنازع۔ ایک تنازع آپ کو یاد ہے لیلۃ القدر پہ ہوا، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے مجھے لیلۃ القدر دکھائی اور میں تمہیں بتانے آیا، یہاں دو صحابہ کا جھگڑا ہو رہا تھا، اللہ نے مجھے اس کو بھلا دیا۔ بہرحال امت کا تو اس میں فائدہ ہی ہے۔ اور دوسرا یہ جھگڑا ہوا، پیارے محبوب نے فرمایا میں وصیت لکھواتا ہوں، کچھ باتیں لکھواتا ہوں، صحابہ کا اختلاف ہوا، پیارے محبوب نے اسے چھوڑ دیا۔ یہ ہے اختلاف۔ آج تو ہم اختلافات کے دہانے پر ہیں، برکتیں کہاں سے آئیں گی؟ بیٹے اور باپ میں اتفاق نہیں ہے، بھائی بھائی میں اتفاق نہیں ہے، وہ کہتے ہیں جی گھر میں بے برکتی ہو گئی، تعویذ ہونا چاہیے۔ اللہ کے بندے سب سے بڑا تعویذ ہے اتحاد اور اتفاق، ایک دوسرے کے ساتھ محبت، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی، ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور حسن سلوک، اس سے بڑا تعویذ کیا ہو سکتا ہے؟ آپس میں حسد ہے، جلن ہے، بغض ہے، اور کہتے ہیں جی کھانا پینا ہے، بے برکتی ہوگی، بے برکتی نہیں ہوگی، آپ ایک تعویذ کیا، 100 تعویذ لے لو۔ جب تک اپنے دل کو نہیں جوڑو گے تو اتحاد نہیں ہوگا، اتفاق نہیں ہوگا۔ کہتے ہیں جی 57 ملک ہو گئے، بیت المقدس پہ یہ حالات ہیں، وہ حالات ہیں، بھائی اتحاد اتفاق کی کمی ہے۔ تو بہرحال پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد تین نصیحتیں فرمائیں۔ ایک نصیحت فرمائی جزیرۃ العرب سے یہود اور نصارہ کو نکال دو، فرمایا جزیرۃ العرب میں دو دین باقی نہ رہنے دو۔ دوسری فرمائی جب قبائل کے سفیر تمہارے پاس آیا کریں، کوئی سفیر تمہارے پاس بھیجا کرے، تو سفرا کی اتنی ہی عزت کرنا جتنی میں نے اپنی زندگی میں کی ہے، سفیروں کی عزت کرنا۔ اور تیسری بات، وہ صحابی فرماتے ہیں میں بھول گیا لیکن لوگوں نے بہت سی باتیں کی ہیں، جن میں سے ایک بات یہ ہے کہ پیارے محبوب نے تیسری بات کی، قرآن اور سنت کو مضبوطی سے تھام لو۔ ایک مرتبہ نصیحت فرمائی، ام المومنین سیدنا عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غشی کی حالت میں تھے اور جب آپ کو افاقہ ہوا آپ نے فرمایا الصلاح الصلاح، اور بعد نے کہا یہ آخری نصیحت ہے، اس کے بعد پیارے محبوب نے گفتگو نہیں فرمائی۔ کیا فرمایا؟
نماز نماز وما ملکت ایمانکم، اور وہ لوگ جو تمہارے تابع ہیں ان کی خیال کرنا، نماز نماز کا خیال رکھنا، نماز پڑھتے رہنا، اور تمہارے جو تابع ہیں، غلام بھی ہیں وہ بھی ہیں، بیوی بھی تابع ہیں نا، نوکر اور چاکر بھی تابع ہیں، بچے بھی تابع ہیں، اولاد بھی ہے، اگر کوئی استاد ہے تو اس کے شاگرد بھی ہیں، جتنے بھی تمہارے تابع ہیں ان لوگوں کا خیال کرنا، یہ ہیں وہ نصیحتیں جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ ام المومنین سیدنا عائشہ فرماتی ہیں، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سخت تکلیف کی حالت میں تھے، میں نے پانی کا پیالہ آپ کے سامنے رکھا ہوا تھا، اور آپ بار بار اپنی تین انگلیاں یا چار انگلیاں اس میں ڈبو کر اپنے اوپر چھڑکاؤ کر رہے تھے، اور فرمایا، اے عائشہ، ان للموت لسکرات، مرنے کی بہت تکلیف ہے، مرنے کے وقت کی بہت بڑی تکلیف ہے، اور یہ ایک دعا بھی ہے پیارے محبوب کی، اللہم انی اعوذ بک من سکرات الموت، اے اللہ مجھے موت کی سختیوں سے محفوظ فرما، اللہ کی، لیکن موت کی سختی یہ کسی کے ناقابل قبول ہونے کی علامت نہیں ہے، معاملے اللہ کے ہاتھ میں، اگر کوئی تکلیف کی حالت میں مر رہا ہے، اس کی آخری حالت میں تکلیف ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اللہ کو محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے، اور جس کی موت ایک سیکنڈ بھی نہیں لگاتی اور نکل جاتی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اللہ کو کوئی بہت زیادہ پسند ہے، اس پر فیصلے نہیں ہوتے۔ ام المومنین سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری حالت کو جو میں نے دیکھا، اس کے بعد کسی کی تکلیف سے مجھے کوئی اس کے بارے میں سوچ اور فکر پیدا نہیں ہوئی کہ بھئی یہ ہماری اور آپ کی سوچ ہے، کہتے ہیں جی بڑی بری موت، اللہ کے بندے کیا بری موت، ہو سکتا ہے اللہ نے اس کے درجات کو بڑھانے کے لیے، اللہ نے اس کے درجات میں مزید اضافے کے لیے، دنیا میں جتنی بھی سختیاں انسان پر آتی ہیں اس کے دو حالات ہو سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ اس کے گناہوں کا وبال ہے اور وہ بھی اچھا ہے، بھئی دنیا میں اس نے اپنا وبال چکھ لیا، آخرت میں اس کے دھلا دھلایا چلا گیا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے گناہوں کا وبال نہیں ہو، اللہ اسے اجر اور ثواب میں بڑھانا چاہتے ہوں، اس لیے اس کی دنیا میں تکلیفات ہوئی۔ تو بہرحال موت کی سختیوں سے پناہ مانگنی چاہیے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہی حالات میں تھے کہ آپ نے اپنی بیٹی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ، میرا خیال ہے اس کو ایک اگلے جمعے بھی انشاءاللہ ہم اس کو آگے بڑھائیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ رسول اللہ رسول الله طال بي الحنين وأرق موجتي شوق الدفين